बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। 15 मिनट पहले गुफ्तगू हो रही थी और अब बारी है जनाब इसी चैप्टर नंबर 3 की लॉन्ग क्वेश्चंस की। अच्छा, स्लाइड गलत हो गई है। बेसिकली अब ये लॉन्ग क्वेश्चन है, शॉर्ट क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं। तो जनाब लॉन्ग क्वेश्चन करने जा रहे हैं। 5 लॉन्ग क्वेश्चन है, एक्स्ट्रा लॉन्ग इसमें कोई नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान के मलबकू की अहमियत जो है वो इस पहले सवाल में बतानी है। अफगानिस्तान आ गया, वस्त एशिया आ गया, सेंट्रल एशिया अपना मिडल ईस्ट आ गया और मशरकी एशिया आ गया। उसके हवाले से पाकिस्तान के मलबकू की स्ट्रेटजिक अहमियत, स्ट्रेटजिक इम्पोर्टेंस तस्वीराती। पेज नंबर 45 एंड 46 टॉपिक है जनाब पाकिस्तान का मलबकू। ये अहमियत लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1 मैंने मेंशन की है। यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जोग्राफियाई नुक्ता नज़र से पाकिस्तान मलबकू के लिहाज से वस्त एशिया और मशरक़ वस्ता के लिए राहदारी। मशरक़ वस्ता मतलब ये जो मिडल ईस्ट के ममालिक हैं, ईरान से स्टार्ट कर दें, इराक, कुवैत हो गया, कतर, बहरीन, यूएई हो गया और सऊदी अरेबिया हो गया, ओमान हो गया। ये इस्लामी ब्लॉक के लिए गुजरगाह के तौर पर काम करता है। फिर उसके बाद जनाब यहाँ पर बता दें पाकिस्तान चीन के शुमाल मगरब में, ईरान अफगानिस्तान के शुमाल मशरक़ में वाक़ है। ये वस्त एशिया के भी करीब है। पाकिस्तान अफगानिस्तान और वस्त एशिया रास्तों को तजारती रास्ता फराहम करता है। क्यों? क्योंकि ये ममालिक लैंड लॉक्ड हैं, इनके साथ समुंदर नहीं मिलता, चुनांचे पाकिस्तान वस्त एशिया को रसाई देता है। अगली बात, समुद्री नुक्ता नज़र से भी बहर अरब बहुत से मुल्कों के लिए कीमती असास है। ये गर्म पानी का समुंदर है और बहरी तजारती रास्ता है। तेल, और ये हम शॉर्ट क्वेश्चन भी कर चुके हैं, तेल और गैस की फराहमी का ज़रिया है। बहर अरब एक तस्वीराती हैसियत रखता है जो बहर हिंद को खलीज फ़ारस से मिलाता है। और ये जनाब आप सवाल करेंगे जी, जनूबी एशिया मशरक़ बईद और मशरक़ वस्ता के दरमियान तजारत के लिए बड़ा समुद्री तजारती रास्ता है। इससे पाकिस्तान को तवानाई के वसाइल और आलमी मंडियों तक रसाई मिलती है। यहाँ तक इसका जवाब ख़त्म है। यानी सिर्फ ये आधा पेज, इसमें पहला पैराग्राफ जनरल बन जाएगा। उसके बाद वस्त एशिया के साथ तल्लुकात का जिक्र आ जाएगा क्योंकि वो लैंड लॉक्ड हैं। अफगानिस्तान की लैंड लॉक्ड है, वो जिक्र आ जाएगा। उसके बाद जिक्र आ जाएगा जनाब बहर अरब के जो बाकी ममालिक हैं उनके लिए अहम बहर अरब की अहमियत आ गई। और फिर बस टॉपिक ख़त्म हो गया। यहाँ पर ये वाला टॉपिक इसमें नहीं लिखना, इसका इस टॉपिक के साथ कोई तलक नहीं है। वो ऑलरेडी हम लैंड लॉक्ड वाला जिक्र ऊपर कर चुके हैं। मेहरबानी साहब जी, मेहरबानी करनी है भाई साहब। शागिर्दो, माशी एतबार से पाकिस्तान के मुतअद्दिद ज़ैर शहरों की अहमियत। तीनों शहरों पर नोट लिखें, लाहौर, कराची एंड रावलपिंडी। पिंडी बॉयज़ लो जी। फिर लाहौर, कराची, रावलपिंडी 46, 47 एंड 49 पेजेस हैं जनाब इसके लिए। ये क्या हो गया? पहले आ गया आपका कराची आ गया। पाकिस्तान का अहम सरमाकारी का मरकज़ है और सूबा सिंध का दारुल हुकूमत भी है। अहम तरीन शहर है। केबल नेटवर्किंग और आईटी की सनत का में बड़ा इसका नाम है। सॉफ्टवेयर आउटसोर्सिंग करता है। कपड़े की सनत भी है। जहाँ तक टेक्सटाइल के लिए फैसलाबाद मशहूर ज़रूर है, मगर कराची में उससे ज़्यादा टेक्सटाइल्स हैं। आपने गुल अहमद और ये अलकरम जैसे बड़े नाम सुने होंगे, ये सारे कराची की हैं। निशात ग्रुप जो है वो, या सतारा सपना वगैरह, वो फैसलाबाद के बड़े ग्रुप्स। कराची मुल्क का सबसे बड़ा हवाई अड्डा और बंदरगाह भी वाक़ हैं। पाकिस्तान बरामदात और दरामदात मुमकिन होती है कराची की वजह से। अच्छा, इसको पाकिस्तान का माशी हब कहा जाता है। याद रखें, कराची हमारा गेट वे है, हमारा माशी हब है, हमारी बंदरगाह है सबसे बड़ी। कराची पूरे पाकिस्तान को चला रहा है। लाहौर, लाहौर पाकिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा शहर यानी मेट्रोपॉलिटन शहर है। ये पंजाब का वाक़ और पंजाब का सूबाई दारुल हुकूमत भी है। सकाफती तारीखी शहर है। ये दुनिया के, याद रखें, कदीम तरीन शहरों में से एक है। बादशाही मस्जिद भी यहाँ पर वाक़ है। लाहौर सनतकारी का मरकज़ है। गारमेंट्स जो है यहाँ पर बड़ा कारोबार है इसका, और बेशुमार चीज़ें यहाँ पर जी। कपड़ों की सनत है, ग़ज़ाई अशिया की सनत है, पैकिंग होती है, इंजीनियरिंग की सनतें। उसके बाद तीसरा रावलपिंडी का पूछा गया। रावलपिंडी जनाब चलते चलते ये आ गए जी। आप जनाब वीनस, रावलपिंडी को वीनस भी कह सकते हैं। बारिश के दिनों में ये वीनस का नक्शा पेश कर मुझे छींक आ गई है, पता नहीं सच बोला है तब आई है, जो भी है। लेकिन आप देख सकते हैं कि हमारे यहाँ भी बारिश के सीज़न में हमारा अपना जो गली है वो भी वीनस का नक्शा पेश करती है। ये चंद दिन पहले भी बारिश हुई है, तो
ہمیں اٹلی جانے کی، وینس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. راولپنڈی پاکستان کے صوبہ پنجاب میں واقع ہے. ٹھیک ہو گیا جی. ایک اہم جو سب یہ ہمارا ایک بہت بڑا کینٹ بھی ہے چھونی. راولپنڈی تجارتی سامان کی نقل و حمل کا اہم مرکز ہے جہاں پر سڑکیں، ریلوے لائنیں، ہوائی اڈے اس کو دوسرے حصوں سے ملاتی ہیں. راولپنڈی میں کئی اہم تجارتی ہول سیل مارکیٹس ہیں. راجہ بازار سے شروع کر دو جی تو بوڑ بازار، تو فلاں بازار، تو مری بازار، تو مری روڈ سارا، تو صدر آ گیا، تو بینک روڈ آ گئی. تو ساری چیزیں اس لیے مجھے پتہ ہے کہ میں پنڈی میں بڑا سا رہا ہوں، پڑھتا بھی رہا ہوں وہاں پر. گارڈن کالج کے علاقہ دیکھ لیں، آگے فیض آباد تک چلے جائیں، بہت بڑا پنڈی شہر ہے. تعمیراتی اور پیشہ ور افراد کو بڑی تعداد میں سامان فروخت کرتی ہیں. یہ تھوک فروش یہاں پر بہت ہے، یعنی ہول سیل کی مارکیٹس ہیں بہت زیادہ. ہاتھی چوک کی طرف چلے جائیں، آگے جناب چلے جائیں، بہو محلہ جو ہے، بڑی اس میں چیزیں ہیں سر. اس کے بعد بڑا مارکیٹ تو ہم بتانے بھول گئے. اردو بازار. تو پھر اگلا سوال، گلگت بلتستان کی پاکستان کے لیے کیا اہمیت ہے؟ پیج نمبر 48 اینڈ 49. لو جی، گلگت بلتستان ایک ایسا خطہ ہے جو پاکستان کے شمالی پہاڑی علاقوں میں واقع ہے. یہ اہم سیاحتی مقامات ہے. کئی گلیشیئرز ہیں جن میں بلتورو گلیشیئر، ساچن اور بتورا گلیشیئر شامل ہیں. تو اس لیے پھر یہ پانی اور بجلی کا بڑا اہم ذریعہ ہے. سی پیک کے تحت جو BR1 یعنی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو پروگرام ہے، اس کا مقصد یہ کہ گلگت بلتستان میں سماجی، اقتصادی اور سیاسی فوائد کو بڑھایا جائے. توقع ہے کہ گلگت میں خصوصی اقتصادی زونز بنائے جائیں گے جس سے سیاحت کو بھی فروغ ملے گا اور لوگوں کو روزگار ملے گا. اصل چیز یہ ہے. اس سے اندازہ ہے کہ گلگت میں تقریباً سی پیک یعنی جب فعال ہو جائے گا تو اندازہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان میں تقریباً 5 ملین یعنی 50 لاکھ لوگوں کو ملازمتیں مل سکیں گی. جو سی پیک زیر اثر بنائی گئی پن بجلی تکنیکی مہارت نے اس خطے کی اہمیت کو تبدیل کر دی ہے. یہاں تک اگلا سوال دیکھتے ہیں جناب کون سا ہے. جغرافیائی مل وقوع کے لحاظ سے پاکستان اور چین اپنے تعلقات کو کیسے مضبوط کرتے ہیں؟ یہ بالکل ایک چھوٹو سا ٹاپک ہے. اب اس میں ایک تو یہی بات آپ نے بتانی ہے، یہ جو ہے کہ سی پیک کے پہلے ذرا بتا دیں کہ چین پاکستان کے کہاں واقع ہے. پہلے تو یہ بات ترتیب میں بتاتے ہیں جی. میں آپ کو بتاتا ہوں کہاں سے کرنا ہے. پہلے تو جناب ایک یہ لائن آپ نے بتانی ہے بالکل شروع سے. یہاں پر کہیں لکھا ہوگا کہ چائنا جو ہے وہ پاکستان کے شمال کی طرف واقع، یعنی ابتدا اس طرح کرنی ہے آپ نے. یہ ہے جی. اب پہلی لائن آپ نے پیج 45 کی کرنی ہے. چین شمال مشرق میں کراکرم کے پہاڑی سلسلے کے دوسری جانب واقع ہے. ایک بات ہوگی. یہاں نہیں لکھا ہوا کہ کتنی سرحد ہے، لیکن تقریباً 590 کلومیٹر. لکھ لیں، بہتر بات ہے کہ پاکستان چین سرحد 590 کلومیٹر لمبی ہے. 590 دو باتیں ہوں گی. اس کے بعد جناب یہ والا پیراگراف کرنا ہے آپ نے، یہ والا. چین پاکستان اقتصادی راہداری $62 بلین 62 بلین ڈالر کا منصوبہ ہے جو چائنا کو بحیرہ عرب سے منسلک کرتا ہے. سی پیک بیسیکلی چائنا کا جو مشہور عالم BR1 یعنی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو پروجیکٹ ہے اس کا ایک اہم حصہ ہے. یہ سرمایہ کاری کا ایک اہم منصوبہ ہے. اس کا مقصد چین کو سڑکوں اور ریلوے کے ذریعے دنیا کے دوسرے ممالک سے جوڑنا ہے. توقع ہے کہ سی پیک سے پاکستانی معیشت کو فروغ ملے گا اور چین دنیا کے دیگر ممالک کے ساتھ تجارتی روابط بہتر ہوں گے. یہ لکھنے کے بعد اب بھی ہم نے گلگت بلتستان والے ٹاپک میں ایک لائن دیکھی ہے، پھر وہ آخر میں ایڈ کرنی ہے. یہ یہاں شروع کریں گے. چین پاکستان اقتصادی راہداری سی پیک کے تحت جو بیلٹ اینڈ روڈ کا اقتصادی منصوبہ ہے، اس کا مقصد یہ کہ گلگت بلتستان میں سماجی اقتصادی فوائد کو بڑھایا جائے. توقع ہے کہ گلگت میں خصوصی زون بنائے جائیں گے جس سے 50 لاکھ سے زائد ملازمتیں پیدا ہو سکیں گی. یہاں تک کر دیں بس. یہ بھی بتا دیں سی پیک کے زیر اثر بنائی گئی تکنیکی مہارت، پن بجلی اور انسانی وسائل کی ترقی نے اس خطے کی اہمیت کو تبدیل ماہیت کو ماہیت ناٹ اہمیت ماہیت کو تبدیل. اب یہ جناب جواب آخری جو لائن تھی یہ پیج نمبر 49 پر تھی. لو جی آخری سوال ہے، وہ کون سے عوامل ہیں جس کی وجہ سے لاہور پاکستان کا اہم شہر ہے؟ یہ سوال ریپیٹ ہو گیا. اوپر بھی ہم نے لاہور کے بارے میں بتایا، لاہور کے بارے میں دوبارہ پوچھا جا رہا. وجہ کہ لاہور ہے.
اور پنجابی کا محاورہ ہے جس لاہور نہیں ویکیا وہ جمے ہی نہیں. یہ جی لاہور پاکستان کا دوسرا سب سے زیادہ آبادی والا شہر جو صوبہ پنجاب میں واقع ہے. لاہور ایک ثقافتی تاریخی شہر ہے. دنیا کی سب سے بڑی مساجد میں سے ایک بادشاہی مسجد یہاں واقع ہے. شاہی قلعہ لاہور ہے. بڑی بڑی چیزیں ساری. شالامار باغ صنعت کاری کا ایک بڑا اہم تجارتی مرکز ہے. انارکلی بازار جا کے چلے جائیں. پنجاب یونیورسٹی کیا شاندار ادارہ. نیشنل کالج آف آرٹس واہ جی واہ. مینار پاکستان آپ دیکھ رہے ہیں. گریٹر اقبال پارک. یہاں پر کپڑوں کی صنعت, غذائی اشیاء کی صنعت اور انجینئرنگ کی صنعتیں. لو جی پھر یہ تھا جناب ہمارا چیپٹر نمبر 3 اور اس کے بعد باری ہے انشاءاللہ چیپٹر نمبر 4 کی. کوشش کرتا ہوں کہ 2 دنوں کے گیپ کے بعد اس کو چلا دیا جائے. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ و ناصر. پاکستان زندہ باد. پاک سرزمین شاد باد.